تازہ خبروں نہ سناؤ جی. ٹنگ ڈونگ یہ کتنے بجے کی خبریں ہیں جناب؟ ٹائم ہم آپ کو اس لیے نہیں بتا سکتے کہ ہمارا ٹائم ٹیبل دو پوٹری لے کر بھاگے ہوئے ہیں, پولیس ان کا پیچھا کر رہی ہے. ٹائم ٹیبل ملنے پر آپ کو ٹائم بتا دیا جائے گا. اچھا جی, ابھی ابھی نڑیا اسٹیشن سے ہمارے نامہ نگار مسٹر گھسیٹو نے ٹیلی فون پر بتایا کہ ایک تندور میں دھماکہ, پانچ روٹیاں موقع پر جہاں بے حق, دو روٹیاں چھنگیر تک پہنچتے پہنچتے دم توڑ گئی. ادھر کدو کی بہن توری کو وینگل نے طلاق دے دی. موقع کے گواہ مسٹر آلو اور بھائی جان کچالو کو طلب کر لیا گیا. عدالت کے جج مسٹر کھیرا نے کہا کہ اگلی پیشی پر اپنے ساتھ ٹماٹر لالا کو لے کر آنا. یہ خبر سنتے ہی سبز مرض غصے سے سرخ ہو گئے. ادھر لاہور کے ایک معزز گھرانے میں ایک چھوٹے سے بچے کی ہوا لیک ہونے سے گھر کا فرنیچر جل گیا. تمباکو کے وزیر پھومڑ یار نے کانفرنس کو بیان دیتے ہوئے کہا کہ سگریٹ چرس انسانی پھیپھڑوں کے لیے بہت اچھی چیز ہے, اس سے انسان بوڑھا نہیں ہوتا بلکہ جوانی ہی میں رضائے الہی سے فوت ہو جاتا ہے. آپ نڑیا اسٹیشن کی چین ایک نمبر 9 کے اندرواروں سن رہے ہیں. ابھی ابھی ہمارے ملک کے گیس کے وزیر نے کہا کہ ہمارے ملک میں گیس کے ذخیرے موجود ہیں جو کہ ملک بھر کے خسرے میں پایا جاتا ہے, اس لیے ملک بھر کے خسرے اکٹھے کر کے گیس کی کمی کو پورا کیا جائے گا. ادھر کریلا گڑھ کے نوائی قصبے میں ایک حمام کی دکان پر بم گرنے کی وجہ سے 3 اسرے ہلاک, 4 کی انتیاں زخمی. حجام کی سلوار جل گئی جبکہ نہانے والے 3 آدمی ننگے ہی ناس گئے. یہ خبریں آپ نڑیا اسٹیشن کی چین ایک نمبر کے بالکل اندر سواروں سن رہے ہیں. ابھی ابھی ہمارے نامہ نگار نے بتایا کہ لالا فتح کی کھوتی جو کہ آج سے 15 دن قبل لالے کرمدین کے کھوتے کے ساتھ ڈسکو ڈانس کرتی اور گرفتار کر لی گئی. ادھر لالے کرمال کی ککڑی جو کہ آج سے 15 دن قبل ٹرک کے نیچے آنے کے بعد بال بال بچ گئی تھی مگر ابھی تک ٹوٹے ہوئے انڈے دے رہی ہے, جس کی وجہ سے لالا کرمدین بڑا خفج ہے. موسم, محکمہ موسمیات کے پیشن گوئی کے مطابق پتہ چلا کہ کل 12 بجے کے قریب عورتوں کے مزاج گرم ہو جانے کی وجہ سے گالی گلوچ کے ساتھ ساتھ چھتر پڑنے کا امکان ہے, اور لوگوں کو چاہیے کہ اپنے سروں پر لوہے کے ٹوپ پہن کر رکھے, اس لیے کہ آسمان سے آلو ٹماٹر اور ٹھپر گرنے والے ہیں. کرکٹ, کرکٹ آپ پنجابی میں سنیں گے. کل لاہور کی وڈی گلی گلی ڈنڈے کا میچ ہوا ہے, جہاں ساجے پلوان نے ماجے پلوان کی اکھ کڈ کے اپنے حرامی ہونے کا آزاد برقرار رکھیا. ابھی آپ نے خبریں سنی, خسرے قوم کی امانت ہیں, انہیں بزرگوں کی پہنچ سے دور رکھیں. یہ کیوں؟ اینڈی قوت اینڈی جان اینڈی ڈنڈ تے نشان, اے وے گنجا بیٹری سیل, اے وے گنجا بیٹری سیل. ابھی اذان کا وقفہ ہوگا, نماز پڑھی جائے گی, کیونکہ ہم مسلمان کے بچے ہیں, کام ہمارے مسلمانوں والے نہیں ہیں.